السلام علیکم ناظرین، آپ کا میزبان ایڈی مجید آپ کو نیو ولاگ میں خوش آمدید کہتا ہے۔ یہ ولاگ آپ کے لیے بہت ہی انٹرسٹنگ ہونے والا ہے۔ ناظرین، اس ویڈیو میں آپ کے لیے ایک سرپرائز رکھا ہے۔ جب تک آپ ویڈیو کو دیکھیں گے نہیں، واچ نہیں کریں گے اینڈ تک، تو آپ کو نہیں پتہ چلے گا کہ ویڈیو میں سرپرائز کیا ہے۔ یہ ویڈیو بہت انٹرسٹنگ ہے، آپ اینڈ تک ضرور واچ کریے گا، تب آپ کو پتہ چلے گا میری انٹرسٹنگ ویڈیو کے بارے میں۔ اگر آپ نہیں دیکھیں گے تو پھر آپ اس جو لطف ہے ویڈیو کا، اس سے محظوظ نہیں ہوں گے۔ اوکے بتا دیتا ہوں ناظرین، اتنا سرپرائز بھی اچھا نہیں ہوتا، بس تھوڑا تھوڑا آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اس ویڈیو میں آپ کے لیے سرپرائز جو ہے وہ ہے کراچی کی چائنا پورٹ اور ساتھ میں کراچی سی ویو۔ اس کی ہم نے آپ کو ناظرین سیر کروائی ہے، اور ساتھ ساتھ کراچی کے جو مشہور بازار ہیں ان کی بھی، جو صدر کراچی کا صدر بازار، ریگل بازار، موبائل مارکیٹ، اور ساتھ میں چندی گڑھ روڈ، اور کماڑی سے ہوتے ہوئے سی ویو روڈ، یہ ہم نے آپ کو اپنے ناظرین کے لیے اسپیشلی ویڈیو بنائی ہے اس پہ۔ اوکے فرینڈس، آپ ویڈیو انجوائے کریں، اور کمنٹس میں مجھے بتائیے گا کہ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی۔ اوکے فرینڈس، اگلے ولاگ میں ملاقات ہوگی، اللہ حافظ، ویڈیو کو انجوائے کریں۔
ہے تو میں نظر کیوں نہیں آتا بھی ہے نا کبھی سے پائی کھڑا چل بند کر دیا تھا
جیو